ذکر کے ساتھ کیا کیفیت ہونی ہے، وہ اگر نہ ہو تو ذکر آپ کا پورا نہیں ہو. ذکر ہوتے ہی فکر چلے جاتی ہے، ٹینشن جسے بولتے نا، ٹینشن کی فکر جو بولتے ہم، پریشانی، خوف، غم، ٹینشن، اس کا علاج کیا؟ علاج کرنا، گولی کھانا، ڈبل پریشانی آتی. گولی کھانے کے بعد اور زیادہ پریشانی، ذکر کرتے ہی پریشانی ختم. اگر پریشانی نہیں ختم ہوئی تو ذکر برابر کیے نہیں. جیسے لائٹ ڈالتے ہی اندھیرا ختم ہونا نا، نہیں لائٹ ڈال دیا میں اندھیرا نہیں جا رہا ہے تو لائٹ ڈالا نہیں، اگر کر دیتا تو ختم ہو جاتا ہے. خدا فرماتا ہے اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب، یاد رکھو اللہ کی یاد سے ٹینشن فری ہو جاتا ہے آدمی، اطمینان قلب بھی اس کو نصیب ہو جاتا ہے. تو اگر یہ نہیں ہو رہا ہے تو آگے بات مت پوچھو، پہلے کوشش کرو ذکر کو مکمل کرنے کی.